ان الفاظ کے اندر جو حروف زیادہ وہ بتانے ہیں، استطالہ الف سین تا زید ان تازمہ الف ارتا باب افتعال ان تقلا باب افتعال الف ارتا اجازہ باب افعال ہے حمزہ جید زائد تقرب تا اور را یہ زائد باب تفعال اربدہ اس میں الف اور دال مشدد تقاضا باب تفعال ہے تا اور الف زائد قاسمہ الف زائد باب مفعلہ حرما را مشدد باب تفعیل اے شو شابہ تین حرف زائد تلاش کر لیں کٹے کٹے میں اے جل کلو فعل من الافعال لاتی ہے مزید بحرف کہتے ہیں ان سب کے ایک حرف لگا کر اس کو مزید بھی بنانا ہے احدارا اسما اشہدا افراح اخراج تمرین نمبر چار اے جل کلو فعل من الافعال لاتی ہے مزید بحرف دو دو حرف لگا کے اس کو بنانا ہے ارتفا بھی کر سکتے ہیں آپ اور اس میں ترفا بھی کر سکتے ہیں یا ترافا پانچ باب نے پنجاب باب جو باب لگا کے آگے الحق پہ کل فعل من الفال لاتی ہے کلو ماں تار منو یقبل من الف زیادہ کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ وہ ان کو وہ اس باب میں لے کے جانا ہے جو ان کے ساتھ مناسب ہے پر انہوں نے مزید بھی بنانے نے کارما تو اکرما بن جائے گا فاتحہ تو افتتاحہ بن جائے گا بیر احرف زیادہ کلو فعل من الفال آتی ہیں کہتے ہیں کہ ان میں جو حرف زائد ہیں وہ حرف زائد وہ بھی بتانے اور پھر ان کے جملے بھی بنانے ہیں تمرین نمبر سات تین جملے بنائیں جو ثلاثی مزیدی حمزہ پھر الف اور پھر تدیر سے شروع ہوں یعنی افعال دے تفعیل دے اور افعال مفعال اور تفعیل پھر دو جملے بنائیں کہ جو جن کے شروع میں دو حرف جو جن میں دو حرف زائد ہوں یعنی باب انفعال یہ افتعال وغیرہ یہ تفعال ہو جائے چلو.